वर्चुअल मेमोरी में पेज फॉल्ट, पेज रिप्लेसमेंट हमने डिस्कस किया था। लेक्चर का ये फॉलो अप है। इसमें हम पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिदम्स की बात करेंगे। मुख्तलिफ पेज एल्गोरिदम्स यूज़ किए जाते हैं मुख्तलिफ ऑपरेटिंग सिस्टम्स में। हम इस पर ये जो फीफो, ऑप्टिमल, अप्रॉक्सीमेशन ऑफ ऑप्टिमल, लीस्ट रीसेंटली यूज्ड, स्टैक काउंटर और फिर LRUQ अप्रॉक्सीमेशन, मुमकिन ही ये एल्गोरिदम्स डिस्कस करेंगे। साथ में थोड़ी सी इलस्ट्रेशन होगी कि पेज ट्रेस से कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे कि कैसे पेज फॉल्ट्स हैं और उनको कैसे रिड्यूस किया जा सकता है। मेरे डिमांड पेजिंग की एक रिक्वायरमेंट है जी, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर सपोर्ट होनी चाहिए जो रिप्लेसमेंट पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने में मदद दे। मुख्तलिफ पेज रिप्लेसमेंट पॉलिसीज एल्गोरिदम्स अवेलेबल हैं, लोग यूज़ करते हैं डिज़ाइन करते हुए ऑपरेटिंग सिस्टम। और जो भी अवेलेबल एल्गोरिदम्स हैं उनमें से अपनी ख़ास एनवायरनमेंट के हवाले से पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिदम सेलेक्ट किया जाता है। लेकिन ऑब्जेक्टिव यही होता है कि जी ऐसा एल्गोरिदम सेलेक्ट किया जाए जिसमें जो पेज फॉल्ट्स हैं वो कम से कम हो। नॉर्मली ये फैसला करने के लिए कौन सा एल्गोरिदम हमारी एनवायरनमेंट के लिए सूटेबल होगा, उसके लिए जो डिज़ाइनर्स हैं वो बेसिकली एक गिवन पेज ट्रेस पे ये फिक्स करते हुए वेरिएबल के तौर पे कि जी कितने फ्रेम्स हों, कौन सी पेज स्ट्रीम्स हों, पेज ट्रेस हों और कौन सा एल्गोरिदम अप्रोप्रिएट होगा, उसको मैनुअली भी कंप्यूटर के ज़रिए भी सिमुलेशन के ज़रिए कैलकुलेट करके फिर फैसला किया जाता है। और नॉर्मली ये होता है कि जी मेमोरी एड्रेसेस के हवाले से होता है, वो तो ज़रा मुश्किल होता है, बहुत ज़्यादा आ जाते हैं, तो मेमोरी एड्रेसेस को बुनियादी तौर पर ट्रांसलेट किया जाता है उसके पेज ट्रेस में। फिर वो पेज ट्रेस कितने फ्रेम एलोकेट करने हैं आपने, कौन से एल्गोरिदम है, तो डिफरेंट एल्गोरिदम्स में वही एक पेज ट्रेस और ये दो वेरिएबल्स उसको फिक्स कर देते हैं। फिर पेज एल्गोरिदम चेंज करते रहते हैं, तो फिर फैसला करने में आसानी होती है कि कौन सा एल्गोरिदम हमारे लिए सूटेबल होगा ख़ास सिचुएशन के लिए। हम अपने इसमें अभी इलस्ट्रेट करेंगे एक्सप्लेनेशन एंड डिफरेंट पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिदम्स की। तो उसके लिए हमने ये पेज ट्रेस दिया हुआ है जी, 2321241 स्पेसेस के साथ है, तो ये पेज ट्रेस है। फिर हम एज्यूम कर रहे हैं कि हमारे पास 3 फ्रेम्स हैं जो एलोकेट किए गए हैं। ये वर्चुअल मेमोरी के लेक्चर में हमने बातें की हैं कि ये पेज रिप्लेसमेंट दो तरह की होती है, ग्लोबल, लोकल। यहाँ पे हम बेसिकली लोकल रिप्लेसमेंट की बात करेंगे कि उसी फ्रेम सेट से जो एलोकेट किए गए हैं किसी प्रोसेस को, ये उसका पेज ट्रेस है। तो जो पेज फॉल्ट्स है कितने निकलते हैं फॉर किसी भी एक पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम के लिए। तो सबसे सिंपल दी पेज रिप्लेसमेंट है फीफो, आसान तरीन पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम है जी। ये बुनियादी तौर पे हर पेज के साथ जो टाइम है, जो पेज मेमोरी में लाया गया था, उस पे इंफॉर्मेशन रखी जाती है और उसके साथ ये चीज़ों को रिलेट करता है। जब भी ये फैसला करना हो कि कौन सा पेज रिप्लेस करना है, तो जो सबसे पुराना पेज था, सबसे पहले आया था मेमोरी में, वो उसको रिप्लेस किया जाता है। नॉर्मली ये टाइम वगैरह रिकॉर्ड नहीं किए जाते, तो थोड़ा सा वो है कि इसके पीछे कॉन्सेप्ट क्या है कि जी ओल्डेस्ट पेज, उस पर नॉर्मली ये इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड करने की ज़रूरत नहीं होती। एक फीफो, सर्कुलर फीफो क्यू मेंटेन की जाती है। जाहिर है कि उसके पॉइंटर्स हैं, नॉर्मली रियर पॉइंटर फॉर इंसर्शन एंड देन फ्रंट पॉइंटर बेसिकली फॉर रिमूवल ना, तो उसी की यूज़ करते हुए वो क्यू में से नॉर्मली फ्रंट पे जो होता है उसको रिमूव कर दिया जाता है, एंड पे जो होता है वो ज़ाहिर अभी आया होता है, तो उसको वो यूज़ करते हुए आप कर सकते हैं सर्कुलर क्यू को। जो पेजेस मेमोरी में आए हैं इस प्रोसेस के हवाले से इंफॉर्मेशन मेंटेन की जाती है। तो आप कह सकते हैं कि जी पेज इन इंसर्ट एट द टेल
टेल पॉइंटर पे, और पेज आउट ऑफ फ्रंट पॉइंटर यूज़ करते हैं, हेड ऑफ द क्यू जिसको कहा जाता है, रियर हेड फ्रंट ऑफ द क्यू, ये उसको यूज़ करते हुए किया। हम ये जो हमारे पास केस है, एग्जाम्पल है हमारी, हम देख सकते हैं कि जी ये है 2 3 2 4 5, ये हमारे पास 2 है, तो ये फ्रेम्स का हम यहाँ पे बेसिकली वो क्यू मेंटेन कर सकते हैं। हम देखेंगे कि जी कैसे शुरू में तो ज़ाहिर है प्योर डिमांड पेजिंग में जो भी पेज रेफर किया जाएगा, डिमांड किया जाएगा, पेज फॉल्ट होगी तो शुरू के जितने भी इसमें 3 है तो 3 पेज फॉल्ट होंगी, 3 अगर मुख्तलिफ पेजेस रेफर होंगे, अगर वो रिपीट करेंगे तो पेज फॉल्ट नहीं होगी। तो यहाँ पे ये पेज 2 रेफर हुआ है शुरू में, तो डिमांड पेजिंग है, तो इस पर आप देख सकते हैं कि जी पेज ज़ाहिर है कि सर्कुलर क्यू, तो रियर एंड फ्रंट पॉइंटर पॉइंट टू द सेम लोकेशन इन द क्यू, तो ये बेसिकली क्यू मेंटेन कर रहे हैं हम यहाँ पे। 2 है जी, हम इसकी इंफॉर्मेशन अल्लाह से रखनी तो पड़ती है, लेकिन हम यहाँ पे नहीं कर रहे कि जी कौन सा फ्रेम नंबर है 0 1 2 1 है, नो अभी दस हम ये क्यू मेंटेन कर रहे हैं, ज़ाहिर है कि ये रिस्पेक्टिव फ्रेम्स पे प्लेस किए जा रहे हैं। उसके बाद जी हमारे पास 3 है, 3 2 है, ये भी पेज फॉल्ट है। अब आगे इसके पेज 2 रेफर किया जा रहा है, ऑलरेडी मेमोरी में है, तो इसलिए यहाँ पे पेज फॉल्ट नहीं होगा, वो उसी तरह मेंटेन करेंगे, अब क्यू वही रहेगी आपकी। फिर 1 आया जी, 1 विल बी, इसको यहाँ पे रखा जाएगा, ये भी एक पेज फॉल्ट है 1 3 2। जाहिर है कि जी पेज 5 रेफर किया जा रहा है, पेज फॉल्ट है, लेकिन साथ ही पेज रिप्लेसमेंट है, क्योंकि उसको मेमोरी में लाने के लिए फ्री फ्रेम है, देयर इज फ्री फ्रेम अवेलेबल नहीं है, तो ये उसका फ्रंट है, ये रियर है, तो ये बेसिकली रिप्लेस हो जाएगा। तो हमें पता ही है कि ये पॉइंटर्स पे मूव करते हैं, ये फिर उसका फ्रंट हो जाएगा, तो फिर इससे जो आगे स्पेस बचेगी वो जो है जी बुनियादी तौर पे आपका रियर हो जाएगा। तो ये आ जाएगा आपके पास 5 1 3 जी, 3 इज एट द फ्रंट एंड रियर पॉइंटर ना, ये पॉइंट कर रहा है चीज़ें साहब, ओवरफ्लो वाली बातें हैं तो नहीं होगा। यहाँ पे आगे जी पेज 2 रेफर किया जा रहा है, यहाँ पे भी रिप्लेसमेंट आ जाएगी, वो हमने यहाँ पे रिप्लेस किया 3 जी, तो 2 5 1 हो गया, फिर आगे फिर वही है 4 है, 4 2 5 आ जाएगा, एंड देन यहाँ पे नहीं है तो कोई पेज फॉल्ट नहीं है, उसी तरह रहेगी आपकी लिस्ट। यहाँ पे 3 है जी, 3 4 2 हो जाएगा, 5 रिप्लेस हो जाएगा, आगे भी पेज फॉल्ट नहीं है, 3 4 2 उसी तरह रहेगा जी। फिर यहाँ पे पेज फॉल्ट है 5 3 4 हो जाएगा, तो एंड देन यहाँ पे फिर पेज फॉल्ट है। हम फिर कैलकुलेट कर सकते हैं जी कितने पेज फॉल्ट्स हैं इस केस में, पेज फॉल्ट्स 9 पेज फॉल्ट्स हैं, तो आप यही अगर पेज ट्रेस इन्हीं फ्रेम नंबर्स के साथ किसी और एल्गोरिदम पे हम अप्लाई करें और उसके पेज फॉल्ट कैलकुलेट करें, तो इसी सिमिलर किस्म के केसेस होंगे, तो हमें फिर फैसला करने में आसानी होगी कि जी कौन सा पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिदम हमने यूज़ करना है। फीफो पेज रिप्लेसमेंट बड़ा आसान है जी समझने और उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, लेकिन इसकी परफॉर्मेंस हमेशा ही अच्छी नहीं होती। किसी भी वक्त अगर कोई सिलेक्शन अच्छी ना हो सके पेज रिप्लेसमेंट के लिए, तो उसका जो रिजल्ट है वो पेज फॉल्ट रेट उसका बढ़ जाता है। यहाँ पे अगर देखें कि ये केस है कि जी हमारे पास एक पेज ट्रेस है, इनिशियली हम 3 फ्रेम के साथ इसको डिस्कस कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पेज फॉल्ट है, फिर पेज फॉल्ट है 3 2 1 है जी, फिर 4 है 1 इज़ गॉन क्योंकि फ्रंट पे है, वो देख सकते हैं ये क्यू बेसिकली मेंटेन की जा रही है, इसका साइज नहीं है, फिर 1 4 3 हो जाएगा, फिर 2 1 4 हो जाएगा जी, फिर 5 2 1 हो जाएगा। अब यहाँ पे कुछ नहीं होगा क्योंकि पेज फॉल्ट नहीं है, 1 2 जो अगले दोनों है, यहाँ पे दो पेज फॉल्ट, 3 5 2 हो जाएगा जी, देन 4 3 5 एंड देन नो पेज फॉल्ट। अब कैलकुलेट करें तो इसके पेज फॉल्ट। ये एल्गोरिथम बेसिकली लोग फिर जो दूसरा वेरिएबल असिमुलेशन वगैरह करते समय ना, यहाँ पे था हमारे पास पेज ट्रेस ये रखा हुआ है, हमने एक वेरिएबल जो है फ्रेम 3 है, तो अब अगर हम इसको चेंज करें फ्रेम 4 करके देखेंगे इसका इस स्ट्रीम पे क्या बिहेवियर होगा फीफो का, वो हम आगे देख लेते हैं कि जी
वही पेज ट्रेस है, लेकिन हमने फ्रेम 4 कर दिए हैं, इसमें हम कैलकुलेट कर सकते हैं। उसी तरह शुरुआत होंगी, 2 1 है, 3 4 है, 4 3 1 है, ये यहाँ पे 4 पेज फॉल्ट्स हो गई, 4 फ्रेम्स हैं 4। इसके बाद 1 2 पे कोई नहीं होगा क्योंकि 1 और 2 पेज रेफर किए जा रहे हैं ऑलरेडी मेमोरी में। तो यहाँ पे 5 है जी, 5 रेफर हो रहा है, फ्रंट ऑफ द क्यू पेज रिप्लेस हो जाएगा तो 5 4 3 2 हो जाएगी आपकी जो लिस्ट है। फिर उसके बाद 1 5 4 3, फिर उसके बाद 2 है जी, फिर नहीं है, फिर पेज फॉल्ट एंड पेज फॉल्ट। अभी अब कैलकुलेट करें तो ये 10 है पेज फॉल्ट्स। नॉर्मली कॉमन सेंस तो ये कहती है कि अगर आप फ्रेम्स एलोकेट किए हुए बढ़ा दें, जाहिर है कि जी जो पेजेस हैं मेमोरी में किसी प्रोसेस के वो ज़्यादा हो जाएंगे और उसकी वजह से पेज फॉल्ट कम हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे हमने देखा कि जी फीफो के केस में इस पर्टिकुलर पेज ट्रेस पे अगर आप फ्रेम इंक्रीज करें तो पेज फॉल्ट्स इंक्रीज हो गए। ये बेसिकली थोड़ा सा अब बिहेवियर है फीफो के हवाले से। जो अभी हमने बात की थी कि जी किसी भी स्टेज पे एक गलत फैसला कि कौन सा पेज रिप्लेस करना, वो अल्टीमेटली पेज फॉल्ट रेट को बढ़ा देता है। यहाँ पे फिर हमारे पास वो जो कंडीशन ये है कि जी 4 फ्रेम्स पे 10 पेज फॉल्ट्स आ गए थे आपके, तो विच इज़ बेसिकली अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट। ये इसको जी लेडीज़ क्योंकि रिसर्चर्स ने आइडेंटिफाई किया, तो लेडीज नॉर्मली कहा जाता है कि नॉर्मल सिचुएशन। सो जो कुछ पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम के लिए जी पेज फॉल्ट रेट जो बढ़ जाता है जब आप उनके फ्रेम्स का कोटा एलोकेशन बढ़ा देते हैं। तो नॉर्मली ये लेडीज एनोमलीज की बेसिकली डिस्कवरी से ये हुआ कि रिसर्चर्स ने सर्च शुरू की कि जी कोई ऑप्टिमल पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम ढूंढा जाए जिसकी कम से कम पेज फॉल्ट्स हों और वो लेडीज नॉर्मली भी उस पर लागू ना होती हो, मीन्स के जो उसका बिहेवियर नॉर्मली रहे, अब नॉर्मल ना हो जाए। इस तरह के जो एल्गोरिथम एग्जिस्ट करते हैं और उसको नॉर्मली ऑप्टिमल एल्गोरिथम मिनिमम कहा जाता है। और उसकी जो कंडीशंस हैं, जिस तरह फीफो में तो हमने कहा था कि जी वो पेज रिप्लेस किया जाएगा जो सबसे पहले मेमोरी में आया था या सबसे ज़्यादा देर से मेमोरी में। तो यहाँ पे जो है उसकी जो बेसिक रैशनल है कि जी कौन सा पेज रिप्लेस किया जाए ताकि जो पेज फॉल्ट से कम हो, उसको ऑप्टिमल कहते हैं। वो कहते हैं कि जी वो ऐसा पेज रिप्लेस करें जो लंबे अरसे तक यूज़ नहीं होगा। ज़ाहिर है उसके लिए फिर आपको आगे की तरफ देखना होता है। इस टीम में तो मुमकिन है लेकिन रियली तो पॉसिबल नहीं होता। लेकिन आप देख सकते हैं आगे को, ज़ाहिर है कि अगर आप सिमुलेट कर रहे हैं कि पेज ट्रेस में किसी भी वक्त भी आपने ये फैसला करना है कौन सा पेज है, तो आप आगे की तरफ देखते हैं कि कौन कौन से पेज हैं जो सबसे अखीर में कहीं यूज़ हो रहा, तो उसको अगर आप रिप्लेस कर देंगे तो उसकी वजह से फिर वो ज़ाहिर है दोबारा से जल्दी से रेफर नहीं होगा। वो उसको फिर ये है उसकी जी बेसिकली कि जी रिप्लेस वो पेज करें जो बड़ी देर तक आगे यूज़ नहीं होगा। इसको हम करके देख लेते हैं कि जी वही हमारे पास ट्रेस है और वही फ्रेम्स हैं। हम यहाँ से शुरू करेंगे जी 2 है जी, फिर 3 है पेज फॉल्ट है, अब ये 2 3 है कुछ नहीं होगा, नो पेज फॉल्ट, 1 है 1 3 2 5। यहाँ पे जी हमने फैसला करना है, 5 है आगे की तरफ देखना है, 3 है काफ़ी देर बाद यूज़ होता है, 2 है बड़ी जल्दी यूज़ हो रहा है, 1 बिल्कुल ही नहीं यूज़ हो रहा आगे कहीं पे, वेरी गुड कैंडिडेट फॉर रिप्लेसमेंट। तो हम ये इसको रिप्लेस कर रहे हैं जी कि इस वक्त ये ध्यान में रखना है कि जी हम वो फीफो क्यों नहीं मेंटेन कर रहे हैं, ये क्यों है इसी तरह जैसे किया है और हमने रिप्लेस कर रहे हैं और सरदत वो टाइम के हवाले से हम क्यों नहीं मेंटेन कर रहे हैं, एक लिस्ट ही है ये जी 5 है, उसकी जगह पे जिस फ्रेम में 1 था उस पर फिर हमने 5 कर दिया, तो ये हमारे पास ये आगे लिस्ट है 5 3 2, क्योंकि हम तो आगे की तरफ देख रहे हैं। 2 पे फिर जी कोई
پیج فالٹ نہیں ہے کیونکہ پیج 2 میموری میں اویلیبل ہے. یہاں پہ پھر جا کے جی ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے 5 فوراً یوز ہو رہا ہے, 3 فوراً ہی ہو رہا ہے, 2 تھوڑی دیر بعد ہو رہا ہے. امنگ دیز نا یہ آپس میں پھر ہوتا ہے کہ سب سے بعد میں کون سا یوز ہوگا, تو اس کی نسبت ہم نے جو فیصلہ کرنا ہے تو پھر ہم ریپلیس کریں گے اس کو پیج نمبر 2 کے ساتھ. تو یہاں پہ پھر ہمارے پاس لسٹ بن گئی, ہم نے ویسے ہی اینڈ پہ ڈال دیا اس کو کہ اس کے 453 بنیادی طور پہ تو اس فریم میں جائے گا. ہم نے پہلے بات کی کہ یہ پھر اسی طرح یہ آگے کوئی نہیں ہے پیج فالٹ, یہاں پہ بھی پیج فالٹ نہیں ہے, یہاں پہ جا کے پیج فالٹ ہے. یہاں پہ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جی 2 ہے اس نے ان ہونا ہے, 4 ہے بالکل بھی آگے نہیں ہے, 3 بھی نہیں ہے, 5 آگے یوز ہو رہا ہے, 4 دونوں میں سے ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جی پھر اس کو فیفو کی طرف ریفر کر لیں کہ جو سب سے زیادہ یا اس کو فرنٹ پہ ہے تو اس کو پھر آپ ریپلیس کر دیتے ہیں. یہاں پھر ہم ریپلیس کریں گے جی 2 4 5 3 ریپلیس کر دیا ہم نے, اور پھر آگے دونوں پہ کوئی پیج فالٹس نہیں. تو اگر آپ یہ کیلکولیٹ کریں گے تو آپ کے پاس جو پیج فالٹس ہیں اس کیس میں وہاں پہ ہم نے دیکھا تھے فیفو میں 9 تھے, آپٹیمل میں ہے, اور اس کو اگر آپ خود سے کر کے چیک کر سکتے ہیں کہ نیور انکریز ہو. جو دوسری سیکوینس تھی اس پہ بھی چلا کے دیکھ لیں کہ جی آپٹیمل پیج ریپلیسمنٹ ول نیور ایور ہیو دس نارملی, کہ آپ اس کے فریم الوکیشن انکریز کریں گے تو پیج فالٹس انکریز کبھی بھی نہیں. یہ جی ابھی ہم نے جو بات کی تھی کہ جی آپٹیمل کے لیے آگے کی طرف دیکھنا ہے تو ایکچولی تو پاسبل نہیں ہوتا کہ جی ایک پروگرام کو پہلے آپ رن کریں, اس کا پیج ٹریس نکالیں, پھر دوبارہ سے رن کریں سو دیٹ کہ جی وہ پھر اس کو آپٹیملی کر لیں. لیکن یہ صرف نارملی کمپیریزن پرپسز کے لیے ہے. تو پھر لوگوں نے کہا کہ اس کی کوئی اپروکسیمیشن جو ہے نا اندازاً قریب کوئی صورتحال نکالی جائے, جس کو کہا جاتا ہے کہ یہ اپروکسیمیشن نکالی جائے اس کی کوئی آپٹیمل الگورتھم کی. تو یہ تو فیزیبل نہیں ہے. ہم نے پہلے کہا کہ جی فیوچر بیہیویئر ہمیں پتہ ہونا چاہیے, وہ ممکن نہیں ہوتا, جبکہ جو اس کی اپروکسیمیشن ہے وہ ممکن ہے, اور اس کو ممکنات کو لوگوں نے ایکسپلور کیا ہے, اور اس میں سے پھر تھوڑا سا فیصلہ یہ کیا ہے کہ یہ آپٹیمل الگورتھم جو بنیادی طور پہ تو ٹائم یوز کرتا ہے, جبکہ یہ پیج یوز ہوگا ظاہر ہے کہ پھر اس میں سے فیصلہ کیا ہے تو جو سب سے بعد میں یوز ہوگا اس کو ریپلیس کر دیا جائے گا. تو آگے کی طرف دیکھتے ہوئے تو اس کی اپروکسیمیشن لوگوں نے یہ کیا ہے کہ جی نارملی آگے کی طرف دیکھنے کی بجائے پیچھے کی طرف دیکھا جائے کہ جی, اور اس کا جو ریشنل یہی ہے کہ جو ماضی قریب جو ہے نا وہ بڑی اچھی اپروکسیمیشن دیتا ہے مستقبل قریب کی. تو پیچھے کی تھوڑا سا پیچھے دیکھ کے آپ تھوڑا سا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آگے کون سے پیجز ریفر ہوں گے. یہ کمپیوٹرز کی بیسیکلی کانٹیکس میں حوالے سے نارملی جو ریفرنسز کیے جاتے ہیں وہ اپروکسیمیشن وہ لوکیلٹی کے حوالے سے کیا جاتا ہے. اور جو 2 طرح کی لوکیلٹیز کو بیسیکلی مد نظر رکھا جاتا ہے, ٹیمپرل لوکیلٹی اسپیشلی کی تو یہ ٹائم کے حوالے سے ہوتی ہے, دوسرا اسپیس کے حوالے سے ہوتی ہے. تو میموری کے کانٹیکس میں یا پیجز کے حوالے سے دیکھا جائے تو اس میں اگر ٹائم کے حوالے سے یہ ہوگا کہ ابھی سے تھوڑی دیر پہلے کون سے پیجز وہ نہیں یوز ہوئے تھے, تو چانسز ہیں کہ یہ مستقبل قریب میں تھوڑی دیر بعد وہ پیجز بھی نہیں یوز ہوں گے. اسی طرح اسپیس کے حوالے سے کہ جو قریب کی جو میموری لوکیشنز ہیں پیجز ہیں, سپوز کہ اگر پیج 5 پہ ہم فیصلہ کر رہے ہیں تو جو پیج 4 ہے 6 ہے تو ان کے کیا چانسز ہے سارا کچھ نا, تو وہ بھی یہ کہ اکٹھے بلاکس میں ڈیٹا موو ہوتا ہے تو اس کے چانسز ہیں. ان 2 چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے لوگوں نے پھر یہ اس کو اسٹڈی کیا کہ مستقبل قریب کا فیصلہ ماضی قریب کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا جا سکتا ہے, اور یہ ریفرنس تھا کہ ٹائم اور اسپیس کے مد نظر رکھتے ہوئے. اس کے لیے پھر جو الگورتھم جو اپروکسیمیشن ہے وہ ہے جی لیسٹ ریسنٹلی یوز نا, جو کم سے کم جس طرح ابھی بات کی ہے کہ جی ماضی قریب میں دیکھا جاتا ہے, اور ان میں سے ظاہر ہے کہ جی کچھ ابھی یوز ہوں گے, کچھ اس کے بعد یوز ہوں گے, اس سے پہلے یوز ہوں گے, تو ان میں سے جو لیسٹ ریسنٹلی یوز ہے ٹائم کے حوالے سے دیکھا جاتا ہے, اور اس کو پھر وہ سلیکٹ کر لیا جاتا ہے کیونکہ وہ پتہ دیتا ہے کہ جی وہ عنقریب وہ پھر یوز نہیں ہوگا. یہاں پہ وہی ہے کہ جی پیج جو ہے نا بڑی دیر تک نہیں یوز ہوا, پیچھے مڑ کے اگر دیکھتے ہیں
تو وہ پھر ظاہر ہے کہ جی مستقبل قریب میں بھی شاید نہیں یوز ہوگا، تو اس لیے اس کو پھر ریپلیس کر دیا جاتا ہے ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے، جس کو ہم LRU کہتے ہیں. تو یہ جی LRU اپروچ از گڈ اینڈ از آفن یوز. لوگ یوز کرتے ہیں اس کو، اس اپروکسیمیشن کو، اور اس کو امپلیمنٹ کرنے کے پھر ڈفرینٹ پاسبلٹیز ہیں جی. سوال یہ ہوتا ہے کہ جی اس کو پھر امپلیمنٹ کیسے کیا جائے. ظاہر ہے کہ جی پیچھے کی طرف دیکھنا وہ ممکن ہے، کیونکہ پروگرام ایگزیکیوٹ ہوتے ہیں، میموری ایڈریسز ہیں، کنورٹ کیا جا سکتا ہے، پیجز میں پیج ٹیبل انٹریز وغیرہ بھی ہوتی ہیں، تو اس سے پھر پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ جی کیا پیٹرن ہے، یوزز کیا ہے پیجز کا، وہ پھر امپلیمنٹ کرنے کے مختلف طریقے ہیں. تو اس کے لیے اگر تھوڑی سی ہارڈ ویئر کی اسسٹنس اویلیبل ہو جائے تو اس سے پھر تھوڑا سا ممکن ہوتا ہے کہ جی آسانی سے اس کو امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے. تو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ جی فریمز جو ہیں، پیجز فریمز سلیش کر کے اگر ہم بات کریں، اس میں پھر ہم ایک اسپیسیفک آرڈر ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ کون کون سے پیجز کس وقت یوز ہوئے ہیں، تو اس سے پھر پتہ چل جاتا ہے کہ کون سے پیجز ہیں جو وہ ریپلیس کرنے ہیں. ظاہر ہے کہ جو لیسٹ ریسنٹلی یوز ہوگا وہی ریپلیس کیا جائے. اس کے لیے پھر دو میتھڈ جو ہیں جی نارملی یوز کیے، ایک تو کاؤنٹرز کا، ایک ہے اسٹیک کا. کاؤنٹرز میں ہوتا یہ ہے کہ جی ایک لاجیکل کاؤنٹر مینٹین کیا جاتا ہے ہر پیج ٹیبل انٹری کے ساتھ، جس میں جب بھی وہ پیج ریفر ہوتا ہے اس کا جو وقت ہے وہ ریکارڈ کر لیا جاتا ہے. اور یہ ایک لاجیکل کاؤنٹر ہوتا ہے، ہر میموری ایکسیس کے ساتھ اس کو انکریمنٹ کرتے رہتے ہیں، اور جب بھی اسپیسیفک پیج جس کی ہم انفارمیشن مینٹین کرنا چاہ رہے ہیں اس کو ریفر کیا جاتا ہے، تو وہ جو کاؤنٹر ویلیو پیج ٹیبل انٹری میں اس پیج کے ساتھ کاپی کر دی جاتی ہے. اور کسی بھی وقت جب یہ فیصلہ کرنا ہو تو یہ جتنے بھی کاؤنٹر ہیں ان کی بیسیکلی ویلیو کو کمپیئر کر کے سرچ کر سکتے ہیں آپ، اور پتہ لگا سکتے ہیں کہ کون سا لیسٹ اس کی کاؤنٹر ویلیو نہیں ہوگا. یہ پھر دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ سارے جو ہیں کنٹینٹس ہیں اس کو جو کاپی کیے جاتے ہیں پیجز بھی ریفرڈ، اور اس کو دیکھا جا سکتا ہے. تو یہاں پہ پھر وہ ٹائم جو ہے لاسٹ ریفرنس کا ہر پیج کے بارے میں ہوتا ہے، جو سب سے پہلے کیا ہوگا یوز ٹائم کی، اس کی ویلیو کم ہوگی کاؤنٹر کی، وہ پھر آپ وکٹم کے طور پہ اس کو سلیکٹ کیا جا سکتا ہے. کچھ نہیں، یہ پھر یہ جی اس سے ریپلیس کر دیا جاتا ہے اسمالسٹ ویلیو کے ساتھ. لیکن اس میں یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ اگر بہت زیادہ پیج ٹیبل انٹریز ہیں کسی بھی پروسیس کی، اگر ہم لوکل ریپلیسمنٹ کی بات کریں تو پھر سارا جو ہے نا سرچ کرنا پڑے گا. پہلے سارٹ کریں یا ویسے سرچ کریں تو آپ دیکھ سکتے ہیں نمبر آف کمپیریزنز وغیرہ ٹائم کنزیومنگ ہوگا سارا کچھ ہے نا. تو اس کو تھوڑا سا اوور کم کرنے کے لیے کچھ لوگوں نے پھر ایک اور اسٹیک والا الگوریدم بھی، یہ پھر یہ ہے کہ جی ہر ٹیبل انٹری پہ بھی ایچ میموری ایکسیس پہ ٹیبل انٹری موڈیفائی کرنی پڑتی ہے. ظاہر ہے کہ گو کہ صرف اسی پروسیس کے حوالے سے جو ایکٹیو ہوگا کیا جاتا ہے، لیکن پھر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہاؤس کیپنگ آف دس اپڈیٹنگ آف انفارمیشن از ٹائم کنزیومنگ اور مور کمپلیکیٹڈ. دوسرا ہے کہ جی اوور فلو بھی ہو سکتا ہے کاؤنٹرز کا. ظاہر ہے پھر ریگولر ٹائم انٹرولز پہ وہ جو کلاکس ہیں ان کو ریسیٹ کرنا پڑے گا. ظاہر ہے وہ ساروں پہ اپلیکیبل ہوگا کہ اسٹیج پہ ساروں کے ایک ہی اسٹیٹس ہو جائے گا، اور پھر وہاں سے پھر شروعات ہو جائیں گی، وہ تو مینٹین ہو جاتا ہے. دوسرا ہے جی کاؤنٹر کا، اسٹیک کا. اسٹیک میں یہ ہوتا ہے کہ جی ایک اسٹیک مینٹین کیا جاتا ہے فار آل دوز پیجز جو کہ میموری میں ہے کسی بھی پروسیس کے. ظاہر ہے پارے سسٹم کا مینٹین کرنا ہے تو پھر سارے سسٹم کے جتنے بھی پیجز ہیں ڈفرینٹ پروسیسز کے وہ مینٹین کیا جائے گا. اگر آپ گلوبل ریپلیسمنٹ کی بات کرتے ہیں تو یہاں پہ اسٹیک ہے. اسٹیک بیسیکلی ایبسٹریکٹ لیول پہ اس کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ اسٹیک میں انٹری انسرشن ڈیلیشن ایک ہی پوائنٹ سے ہوتی ہیں جی. اور یہ ایک اسپیشل قسم کا اسٹیک ہے جہاں پہ پاپ اپ آپریشن مڈل میں بھی ہوتا ہے. ادروائز تو ٹاپ آف دا اسٹیک سے ہی آپ انسرشن ڈیلیشن کرتے ہیں نا، تو یہ تھوڑا سا اسپیسیفک ہے، لیکن اس کو نام اسٹیک ہی جاتا ہے کیونکہ اس پہ جو ٹاپ پہ ہمیشہ موسٹ ریسنٹلی یوز پیجز ہیں وہ رکھے جاتے ہیں. یہ ہے جی جب بھی ایک پیج ریفر ہوتا ہے جی تو جو لسٹ ہے جو مینٹین کیا جاتا ہے اسٹیک ہے،
اس میں اس پیج کو اسٹیک کے سب سے اوپر پاپ اپ کر دیا جاتا ہے. یہ مین اس کا کریکٹرسٹکس ہے. ادروائز تو ایک ہی انٹرس ہو. اگر وہ مڈل میں ہے پیج لسٹ میں تو اس پیج کو آپ ٹاپ پہ رکھ دیں گے. ظاہر ہے کہ جی پیجز جو ٹاپ پہ آتے رہیں گے جو ریفر ہوتے ہیں تو باٹم آف دا اسٹیک پہ جو بھی پیج ہوگا وہ لیسٹ ریسنٹلی یو ہوگا. سارا پوزیشن انڈیکیٹ کرے گا. اور ہم کسی بھی وقت یہ فیصلہ کرنے میں ٹاپ کا تو ہم نے کہا کہ جی موسٹ ریسنٹلی یوز ہے تو باٹم آف کورس will be the least recently page. وہ اس کی نارملی آپ کو یہ جو اسٹیک ہے وہ اس کو مینٹین کرنا پڑتا ہے. موسٹلی لنک لسٹ کی فارم میں ہوتا ہے پوائنٹرز کو ایڈجسٹ کرتے ہوئے. آپ کو ہم یہ بھی دیکھتے ہیں فزیکلی تو آپ ارے میں بھی اگر دیکھتے ہیں تو آپ بیسیکلی پوزیشنز کو چینج کر دیتے ہیں. ہم اس پہ دیکھیں گے کہ ویژولی آسانی سے کیا جا سکتا ہے لیکن اس میں ذرا دس یہ ہے کہ لنک لسٹ اگر ہو تو ورسٹ کیس میں 6 پوائنٹرز کو بیسیکلی آگے پیچھے کرنا پڑتا ہے آپ کو. ہر جو اپڈیٹ ہے ظاہر ہے کہ یہ ایکسپینسو ہے اسی لیے پیج لیول پہ ہے کہ اگر وہ ایک پیج ایک ہی ٹائم وقت میں کتنی دفعہ ریفر ہو تو وہ ایک ہی دفعہ کیا جائے گا کیونکہ جو ہی پیج نمبر چینج ہوگا پھر اس کی بیسیکلی انفارمیشن جو ہے نا اپڈیٹ کی جائے گی. ادروائز کرنے کی ضرورت ہوتی سارا کچھ نا. پیج ٹریس میں بھی آپ نے دیکھا وہی پیج ہوتا بار بار نہیں ہوتا کیونکہ وہ ایک کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا سارا کچھ. یہ ہے جی سرچ کی ضرورت نہیں ہوتی. کسی بھی وقت آپ اسٹیک کو مانیٹر کریں ریپلیسمنٹ کے لیے. باٹم entry will be victim for replacement. ٹاپ پہ موسٹ ریسنٹلی یوز ہوگا اور باٹم پہ لیسٹ ریسنٹلی یوز ہوگا سارا کچھ. یہ ہم دیکھ سکتے ہیں جی اسٹیک بیسڈ چل رہا جو اپروچ ہے. ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ ہمارا اسٹیک ہے. سب سے پہلے فیفو میں ہم نے اس کو کیو کے طور پہ مینٹین کیا تھا لیکن یہ اسٹیک ہے. ہم یہ دیکھیں گے اس کا جو باٹم اسٹیک ہے وہ پیج ہے اس کو ہم ریپلیس کریں گے. ظاہر ہے کہ پھر اسی طرح وہ آئٹمس ٹکل ڈاؤن ہو کے کچھ وہ نیچے آ جائیں گے. یہ جو اگر ریپلیس کیا جا رہا ہے تو اس سے سب پھر ٹاپ پہ آ جائے گا. یہاں سے دیکھتے ہیں جی ہمارے پاس پیج 2 پیج فالٹ ہے 2 ہے جی. سب ظاہر ہے پہلی پوزیشن ہے. پھر ظاہر ہے کہ ایک اور آئے گا تو یہ پش ہو جائے گا نیچے کو ہو جائے گا تو اس کے اوپر رکھ دیں گے ہم ٹاپ پہ جی. ٹاپ آ گیا اس کا. پھر 2 ہے جی. دیکھیں یہاں پہ پیج 2 ریفر ہوئے پیج فالٹ تو نہیں ہے لیکن ہم نے اس کو اپڈیٹ کرنا ہے تو یہ 2 اوپر چلا جائے گا 3 نیچے آ جائے گا. یہ بیسیکلی اس کا اسٹیک کا بیسیکلی پلیس ٹاپ پہ کر دینا ہوتا ہم نے. اب یہاں پہ 1 ہے تو 1 پش دیز ڈاؤن. سو یہ پش پاپ آپریشن اسی طرح ہے لیکن تھوڑا سا فرق ہے. لیکن زیادہ آپریشن اسٹیک کے ہی ہیں بٹ آف کورس اسپیشل سرکمسٹانسز چونکہ اسٹیک میں کبھی بھی جو باٹم سے تو نہیں ڈیلیٹ ہوتی لیکن یہاں پہ کر رہے ہیں ہم اپنے صاحب لیکن کہتے ہیں اس کو اسٹیک ہی ہے. اسپیشل اسٹیک کہہ سکتے ہیں آپ. 5 ہے جی نو فری فریم اویلیبل. ابھی ہم نے بات کی تھی کہ جی باٹم پہ جو بھی پیج ہے اس کو ریپلیس کریں گے. جو بھی آئے گا وہ ٹاپ پہ آ جائے گا تو جو اس کی اسٹیک کی پوزیشن آ جائے گی اس کے بعد وہ آ جائے گی 5 1 2 کیونکہ 5 کو ہم ٹاپ پہ رکھنا بھی ریفر ہوا ظاہر ہے پیج فالٹ ہونے کے بعد یہ میموری میں ریفر ہوا 5 1 2 آ جائے گا 3 ریپلیس ہوا. اب یہ 2 ہے جی یہاں پہ 2 اس کو ہم اوپر لے کے آئیں گے اور 2 5 1 ہو جائے گا. یہ سارا کچھ یہ بیسیکلی ہم نے یہ کہا کہ جب بھی پیج ریفر ہوتا ہے اس کو آپ ٹاپ پہ لے آتے ہیں پھر باقی آئٹمز آٹومیٹیکلی پش ڈاؤن ہو جاتی ہیں نا تو اسی لیے اس کو اسٹیک کہا جاتا ہے کہ ایک ہی انٹری سے بیسیکلی پش پاپ آپریشنز کیے جا رہے ہیں ایکسیپٹ آف دیٹ ریموول تھنگس. تو ریموول بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہہ سکتے ہیں کہ جی اس کو آپ نے ٹاپ پہ لائیں اس کو 4 پہ اس کو پش کر دیا اس کے بس یہ اینڈ رکھا ہوا ہے اس کو ڈیلیٹ کرنے کے پرسپیکٹو میں. یہاں پہ 4 ہے جی 4 2 5 ہو جائے گا. اب یہاں پہ پھر وہی ہے کہ ریفر ہوا ہے 5 4 2 ہو جائے گا پھر یہ چونکہ یہ اوپر چلا جائے گا. پھر یہاں پہ یہ 3 ہے جی 3 5 4 2 از ریپلیسڈ دین 2 3 5 5 2 3 جی اوپر چلا جائے گا دین 2 5 3. اب دیکھتے ہیں دو یہ پیج فالٹس آپ کے پاس 7 آتے ہیں سی کیونکہ یہ ریپلیسمنٹ ناٹ اے بیڈ اپروکسیمیشن. فیفو پہ آپ کے پاس 9 تھے آپٹیمل میں 6 تھے اور اسٹیک پیس LRU وچ از جو کہ اپروکسیمیشن ہے تو اپروکسیمیشن جتنی بہتر قریب ہوگی ریئل کے ساتھ
वो उतना ही बेहतर होगा. इट्स अ गुड रिप्लेसमेंट अप्रॉक्सीमेशन ऑफ LRU पेज रिप्लेसमेंट. ये एक और देख लेते हैं थोड़ा सा जी, आपके लिए थोड़ा सा ध्यान देना आपने. आप खुद से इसको कोई भी ट्रेस करके देख सकते हैं. और ये बेसिकली ये कि अगर पीछे की तरफ भी देखें ना जी, तो वहाँ से भी पता चल जाता है कि कितनी लोकेशन पीछे देखेंगे. तो यहाँ पे 3 फ्रेम्स हैं, 3 पीछे देखे जा सकता है अपना कौन सा है. यहाँ पे जी पेज 1 तो 2 हो गया, फिर 3 2 1 हो गया, अब 1 3 2 हो जाएगा क्योंकि 1 पॉप करके ऊपर चला जाएगा. अब यहाँ पे 5 है जी, 5 है. यहाँ पे पेज फॉल्ट है तो हम पीछे देखेंगे ना यहाँ पे, तो ये 2 है, ये इंडिकेट करेगा. यहाँ पे भी देखते हैं कि 5 1 3 हो जाएगा, 2 रिप्लेस हो जाएगा पेज 2. यहाँ पे फिर ये 3 1 5 है जी, वो पेज ट्रेस. फिर ये यहाँ पे बिना भी पता चलो चेक कर सकते हैं पीछे मुड़ के. 3 है तो तीसरा जो है यहाँ पे वो लीस्ट रिसेंटली ये मोस्ट ये मिडल में आ गए थे सारे पीछे. ये फिर आ जाएगा ये 4 3 5 है जी, यहाँ पे फिर है ये. और पीछे की तरफ देखते हैं 5 है, यहाँ पे भी देखते हैं 2 4 3. ये है जी 3 4 2 हो जाएगा, पॉप हो जाएगा ऊपर. यहाँ पे फिर 2 3 4 हो जाएगा. यहाँ पे अगर आप देखते हैं पीछे मुड़ के देखते हैं वो है ये रिपीट हुआ सारा कुछ नहीं, 4 ही है क्योंकि ये 2 दफ़ा हो चुका है, रेफर हो चुका है. यहाँ पे फिर आप देखेंगे 5 2 3 हो जाएगा, 4 विल बी रिप्लेस. देन आपके पास एंड पे 2 5 3 आ जाएगा. ये आप देख सकते हैं बड़ी आसानी से इन चीज़ों को. पेज फॉल्ट 7 है जी. अभी LRU को इम्प्लीमेंट करने के लिए कुछ लोगों ने फिर इसकी स्टैक और दोनों के थोड़े से इश्यूज हैं, तो इसकी भी लोगों ने कुछ अप्रॉक्सीमेशंस की कि जी LRU एक्चुअली इम्प्लीमेंट करना स्टैक में या काउंटर्स के जरिए थोड़ा सा चैलेंजिंग है क्योंकि हर मेमोरी रेफरेंस पे आपको स्टैक अपडेट करना पड़ता है. तो लोगों ने फिर थोड़ा सा एक्सप्लोर किया है कि जी क्या मुमकिन है कि LRU की अप्रॉक्सीमेशन की जा सके सारा कुछ, अगर कोई थोड़ी बहुत हार्डवेयर सपोर्ट अवेलेबल हो. तो कुछ तो सिस्टम्स प्रोवाइड करते हैं हार्डवेयर जिससे जो ट्रू एक्चुअल LRU पेज रिप्लेसमेंट पॉसिबल होती है. लेकिन अगर वो ना हो तो फिर कोई ना कोई अप्रॉक्सीमेशन करीब कोई हल निकालना पड़ता है उसके लिए. तो कुछ जो सिस्टम बिल्कुल ही सपोर्ट नहीं करते हार्डवेयर पे, तो उसके लिए फिर आपके पास और कोई सोल्यूशन नहीं. आप FIFO इम्प्लीमेंट करें और फेस करें जिसकी नॉर्मल सिचुएशन आती है, बिलेडी सिचुएशन. तो LRU अप्रॉक्सीमेशन पेज रिप्लेसमेंट लोगों ने किया हुआ है. थोड़ी सी हेल्प अवेलेबल होती है रेफरेंस बिट की फॉर्म में. वर्चुअल मेमोरी के लेक्चर में हमने चीज़ें डिस्कस की थी कि एक बिट को भी बाद दफ़ा यूज़ किया जाता है टू गैदर लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन. जिस तरह पेज वैलिड इनवैलिड पेज के लिए एक वैलिड बिट यूज़ की गई, इसी तरह पेज रिप्लेसमेंट के हवाले से कि जी पेज वापस डिस्क पे कॉपी करना है कि नहीं है, उसके लिए डर्टी मॉडिफाई बिट यूज़ की जाती है. इसी तरह यहाँ पे ये पता लगाने के लिए एक रेफरेंस बिट नॉर्मली मेंटेन ऐड कर दी जाती है, अटैच कर दी जाती है उसके पेज टेबल एंट्री के साथ, और उसी को फिर वो एक्सप्लॉइट किया जाता है, इंटरप्रेट किया जाता है सारा. जब भी पेज रेफर होता है वो रेफरेंस बिट ऑन हो जाती है जी, वो फिर इंफॉर्मेशन आप कैप्चर कर लेते हैं, कॉपी कर लेते हैं, फिर देखते हैं कंपैरिजंस करके इंटरवल के साथ. शुरू में सारी बिट्स 0 होती हैं जी, रेफरेंस बिट्स की, सारे पेजेस की, फ्रेम्स की. जो ही पेज रेफर होता है उसकी बिट ऑन हो जाती है, इट मींस उसकी बिट 1 हो जाती है. लेकिन कुछ वक्त के बाद अगर ऑपरेटिंग सिस्टम में ये फैसला करना हो कि कौन से पेजेस यूज़ हुए कौन से नहीं हुए, तो बड़ी आसानी से पता लगाया जा सकता है कि जी जो पेजेस जिन पेजेस की रेफरेंस बिट 0 वो पिछले कुछ वक्त में यूज़ नहीं हुए थे, जिनकी 1 है तो वो यूज़ हुए थे. ये बड़ा किया जा सकता है. जब लोगों ने ये थोड़ा सा किया तो उन्होंने कहा कि जी फिर इसकी हिस्ट्री भी मेंटेन की जा सकती है, सिर्फ एक ही बिट तक ना रखा जाए. अगर समहाउ डिफरेंट टाइम इंटरवल्स पे जब ऑपरेटिंग सिस्टम रेफरेंस बिट्स को रीसेट करता है, सबको 0 करता है, अगर उससे पहले
रीसेट करने से पहले ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मेंटेन कर ली है, कॉपी कर ली है किसी भी हर पेज टेबल एंट्री के साथ, तो वो आपके पास एक हिस्ट्री आ जाएगी पिछले चंद टाइम इंटरवल्स में कौन से पेजेस हैं वो लीस्ट रिसेंटली यूज हैं, कौन से मोस्ट रिसेंटली यूज हैं। तो उसके लिए फिर वो जो है एडिशनल रेफरेंस बिट्स के कुछ एल्गोरिदम किए, सारा कुछ ना, ये उसकी बेसिस थी जी अप्रॉक्सीमेशन की। ये रेफरेंस बिट्स को यूज़ किया जाए कि जी हवाला लेते हुए सारा कुछ ही, नॉट एक्चुअल कि ये काउंटर की फॉर्म में या स्टैक की फॉर्म में, लेकिन रेफरेंस बिट को रेगुलर टाइम इंटरवल्स पे कैप्चर कर लिया जाए। तो उसकी बेस करते हुए जो है ना एडिशनल रेफरेंस बिट एल्गोरिदम्स यूज़ किया गया है। सो एडिशनल ऑर्डरिंग इंफॉर्मेशन मेंटेन की जाती है, जो उसको रिकॉर्ड कर लिया जाता है रेफरेंस बिट्स की एट रेगुलर टाइम इंटरवल्स। तो अगर हर पेज टेबल एंट्री के साथ एक बाइट 8 बिट यूज़ कर दिए जाए, तो उससे आप पिछले 8 टाइम इंटरवल्स पे जिस पे ऑपरेटिंग सिस्टम रेफरेंस बिट्स को रिफ्रेश करता है, उसकी हिस्ट्री आप बड़ी आसानी से मेंटेन कर सकते हैं। नॉर्मली ऑपरेटिंग सिस्टम में रेगुलर टाइम इंटरवल्स 100 मिली सेकेंड कह लें, 50 मिली सेकेंड जो वेरी करता है। टाइमर इंटरप्ट ऑपरेटिंग सिस्टम को कंट्रोल पास करता है, बहुत सारी एक ही गो में सारी जो है ना जी एक साइकिल में सारी रेफरेंस बिट्स को ज़ीरो कर दिया जाता है। लेकिन ये करने से पहले जितनी भी रेफरेंस बिट्स हैं वो सारी की सारी एसोसिएटेड जो है ना उसका स्टेटस मेंटेन करने के लिए वो बेसिकली शिफ्ट कर दी जाती हैं। राइट शिफ्ट कहते हैं शिफ्ट काउंटर बाइट में। तो उसमें ये तो मोस्ट सिग्निफिकेंट जो पोजीशन है उसमें आ जाता है, लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट जो होती है वो ड्रॉप हो जाती है। तो उस पर बड़ी आसानी के साथ आप इंफॉर्मेशन मेंटेन कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर वो शिफ्ट काउंटर की वैल्यू है, यहाँ पे देखते हैं सारी ज़ीरो हैं, तो पिछले 8 टाइम इंटरवल्स पे ये पेज बिल्कुल ही यूज़ हुआ था बनिस्बत ये पेज हर टाइम इंटरवल पे यूज़ हुआ। तो आपने अगर ये फैसला करना हो कि ये इस ग्रुप से कोई बिलोंग करता है, ये इससे बिलोंग करता है, तो बड़ी आसानी से फैसला किया जा सकता है कि ये ज़ीरोज़ वाले जो है ना सारा कुछ मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट जिसकी ज़ीरो ज़्यादा होगी वो कैंडिडेट फॉर रिप्लेसमेंट। तो यहाँ पे फिर आप देखते हैं अगर उसको इंटरप्रेट किया जाए तो आप देख सकते हैं कि ये मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट 1 है, तो ये अभी अभी यूज़ हुआ है बनिस्बत ये जो है ना उसकी मोस्ट सिग्निफिकेंट 0 है। तो फैसला करने में आसानी होगी कि जी ये अच्छा कैंडिडेट है रिप्लेसमेंट करने के लिए। ये है जी अगर नंबर्स वो यूनिक नहीं होते बाज़ दफ़ा जी, तो उसके लिए फिर ये है कि जी अगर एक जैसे ही आ जाए तो फिर वहाँ पे यही होता है कि फ़ैसला कि जी जो पेज मेमोरी में पहले आया था उसने अपना शेयर यूज़ कर लिया मेमोरी का बनिस्बत उसके जो अभी आया, लेकिन उसकी रेफरेंसेस दोनों के एक से ही हैं, रेफरेंस बिट्स या नंबर वही आता है। तो वहाँ पे फिर आप फीफो हो गए। जहाँ पे भी टाई होती है जी स्केजुलिंग में, वो पेज रिप्लेसमेंट हो या किसी भी लेवल पे, तो फिर आप बेसिकली फीफो को ही रेफ़र करते हैं कि जो पेज पहले मेमोरी में आया था उसी को रिप्लेस किया जा सकता। हम इसी को जो यूज़ करते हुए जी रेफरेंस बिट्स को हम 4 बिट रजिस्टर काउंटर, शिफ्ट रजिस्टर भी कहते हैं इसको, रजिस्टर भी कहते हैं, काउंटर भी कहते हैं कुछ लोग ना, तो उसकी थोड़ी सी वो एग्जाम्पल के ज़रिए डेमोन्स्ट्रेट करते हैं आपको, तो थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाएगा आपको कंसेप्चुअली कि ये बेसिकली राइट शिफ्ट कैसे होता है। मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट रिटेन कर ली जाती है रेगुलर टाइम इंटरवल पे। यहाँ पे हमारे पास वो टाइम इंटरवल तो हम डिस्क्रीट ही लेंगे जी, जो वैल्यू हम पेज ट्रेस में पेज फॉल्ट को मॉनिटर करने के लिए करते हैं वही यूज़ करेंगे इसमें ना सारा कुछ। तो ये हमारे पास पेज ट्रेस है जी, वही पेज ट्रेस है। हमारे पास फ्रेम्स हैं 1 2 3, तो ये हमने इन्फॉर्मेशन रखनी होती है, ये इसलिए अभी आपको थोड़ा सा देखेंगे पता चल जाएगा। ये रेफरेंस बिट्स हैं जी। अभी जाहिर है कि जो भी पेज हम ये डिस्क्रीट है एक वक्त में एक ही होगा, लेकिन अदरवाइज मुमकिन है कि अगर आप दो करके भी करें कि 2 के बाद वो बेसिक तो वो उसको भी शिफ्ट किया जा सकता है। तो यहाँ पे हम फिलहाल एक एक करके करेंगे ताकि आपको थोड़ी सी आसानी हो, ये समझने में आसानी से समझ आ सके। हमारे पास ये है जी कि हम ये देखेंगे कि जी पेजेस फ्रेम है, ये टेबल बेसिकली मेंटेन किया जाता है, अभी तक हमने हिडन रखा तो यहाँ पे जाहिर है कि ये डिपेंडिंग अपॉन ये रेफरेंस बिट्स इसकी वैल्यू हो, तो 1 2 3 नहीं है, ये लिस्ट जो है ना वो इसको मैप करेगी। सबसे पहले ये पेज फॉल्ट है, जाहिर है उसके बाद रेफर हुआ कोई और पेज नहीं, तो हम देखेंगे कि जी इसको क्या करेगा जी, इससे पहले कि इसको रीसेट करे उसने इसको 1 किया जी। पेज 2 इज इन फ्रेम 1 नहीं, तो उससे रिलेटेड पेज फ्रेम के साथ रिलेट होती है बिट, तो इसको 1 किया। फिर अगला स्टेप है कि इसको अब जाहिर है कि यहाँ पे आके
اس نے ریسیٹ کرنا، تو ہم یہ وہی ٹائم انٹرول لے رہے ہیں جہاں پہ ریسیٹ کرے گا، ساروں کی ایک ایک ہی کرے گا یہاں پہ، کیونکہ ہم ایک ایک پہ ہی کر رہے ہیں. اگر 2 3 کا ہو تو پھر ساروں کا وہ دیکھا جا سکتا ہے. آپ اس کو ایک دفعہ سمجھ لیں، پھر آپ اپنے تئیں پہ دو پہ رکھ کے کر سکتے ہیں. یہ ہے جی 1 اس نے شفٹ کیا جی، رائٹ شفٹ ہے. یہ موسٹ سگنیفیکنٹ بٹ جو تھی وہ ڈراپ ہو جائے گی، یہ ویلیو آ گئی، سارے ریسیٹ ہو گئی جی ویلیوز. اس کے بعد 3 آیا جی. پیج 3 از ان فریم 2، اس کی ریفرنس بٹ آن ہوگی جی. ٹھیک ہے، یہ کر دیا پہلے ایک اسٹیپ کر کے. اب اس کے بعد یہ کہ جی اس کو اس سے پہلے کہ اگلی پوزیشن پہ جائیں ہم، ریفرنس بٹ شفٹ ہو جائے گی. یہ 1 ادھر آ گئے، یہ والی 1 ادھر آ گئی، سارا کچھ وہ اس کی 0 سے تھا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد پھر پیج 2 ریفر ہوا جی، اس کی ریفرنس بٹ 1 کریں گے ہم. پھر اس کو ریسیٹ یہاں پہ کرنا ہے، تو اس کے بعد یہ اس کی ویلیو 1 0 1 شفٹ ہوتی جا رہی ہیں چیزیں، یہ ادھر ہوتی جا رہی ہے. اب کسی بھی وقت یہ فیصلہ اگر کرنا ہو تو جس کی لیس ویلیو ہوگی وہ لیس ریسنٹلی یوز ہوگا. اس کے بعد 1 آیا جی، 1 فریم 3 میں ہم نے رکھا، اور اس کی یہ بٹ ہے آن ہوگی ہے، اس کو بھی ہم شفٹ کریں گے جی. یہ شفٹ ہوگی ہیں جی صاحب. اب اگر اس سٹیج پہ فیصلہ کرنا ہو تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی ویلیوز لیس، یہ ظاہر ہے کہ جی یہ تو موسٹ سگنیفیکنٹ بٹ آن ہے، تو موسٹ ریسنٹلی یوز ہے. ان دونوں میں اگر آپ فیصلہ کریں تو یہ والا جو ہے نا 0 1 0، یہ 2 ہے، یہ 8 ہے، یہ 5 ہے، یہ گڈ کینڈیڈیٹ فار ریپلیسمنٹ. تو 5 ہے جی، 5 آیا، ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے. تو یہاں پہ دیکھیں گے یہ 5 جب آیا یہ تھا جی، تو اس کو ہم نے ریپلیس کر دیا. یہاں پہ پھر وہ کیا کریں گے، ہم اس کو بٹ کو آن کریں گے اس کی. یہ تو اس لیے میں کہہ رہا تھا یہ ٹیبل ہم نے اس طرح مینٹین کیا ہے، یہ لسٹ نہیں ہے، یہ فیفو نہیں ہے، یہ لسٹ ہے سمپلی. لیکن یہاں پہ وہ نارملی کیا جا رہا ہے کیونکہ آپ کا جو پیج 3 تھا وہ پیج فریم 2 میں تھا، تو اس لیے ہم نے اس کی جگہ پہ یہ رکھ دیا، اور اسی کی بٹ کو ہم آن کریں گے جی یہاں پہ. پھر اس سے پہلے کہ اس کو ریسیٹ کیا یہ شفٹ ہو جائے گی سارا کچھ. موسٹ سگنیفیکنٹ ہے، اگر وہ نہیں بھی سارے کو ریسیٹ کیا تو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ یہ موسٹ سگنیفیکنٹ انڈیکیٹ کرے گی ویلیو کو. ٹھیک ہے جی، یہ ہو گیا، اس کو ریسیٹ کیا. اب آگے 2 ہے جی. 2 میں ظاہر ہے کہ جی اس کو ہم نے ظاہر ہے LRU میں تو ہم اس کو پاپ اپ کر لیتے تھے، یہاں پہ نہیں، ہم اس کو ریفرنس بٹ کے ذریعے مینیپولیٹ کر رہے ہیں. تو ریفرنس بٹ ہے جی 2 جب ریفر ہوا تو کیا ہو جائے گا، اس کی ریفرنس بٹ 1 ہوگی ہے، پھر شفٹ کرنا پڑے گا ہمیں. یہاں پہ ہم نے شفٹ کیا جی، ادھر ہو گیا اس سٹیج پہ. ٹھیک ہے جی. اب آگے آ جاتا 4 جی. تو اس وقت ہمارے پاس یہ جو یہ ویلیو ہے 2 ہے، یہ ویلیو 4 ہے، یہ ویلیو 9 ہے. تو دس از کینڈیڈیٹ فار ریپلیسمنٹ. تو جو آپ کا پیج 1 ہے فریم 3 میں، تو ہم یوں کریں گے کہ فریم 4 کو یہاں پلیس کر دیں گے. 4 5 2 اس کی بٹ ہم نے 1 کر دی ہے، پھر اس کو بھی شفٹ کر دیں گے اسی طرح، یہ آگے شفٹ ہوگی ادھر کو. پھر 5 ہے جی، 5 کیا ہے یہاں پہ، اس کی پھر ریفرنس بٹ یہاں پہ ہم آن کریں گے. ٹھیک ہے جی، اور اس کو شفٹ کیا پھر یہاں پہ یہ ویلیو آ جائے گی. تو اس سٹیج پہ ظاہر ہے کہ جی ہمارے پاس جو ہے 0 1 0 ہے، یہ پھر یہ لیسٹ ویلیو یہ 4 ہے، یہ 2 ہے، یہ پھر 9 ہے جی سارا کچھ یہ دیکھ سکتے ہیں. تو کیا ہے جی یہ ویلیو، تو یہاں پہ آپ کا فریم 1 میں بیسیکلی 3 آ جائے گا. تو یہاں پہ آپ کو یہ اس کا تھوڑا سا یہ جان بوجھ کے اسے رکھا ہوا ہے تاکہ آپ کو یہ ہونا کہ جی اپنے وہ LRU بالکل پاپ اپ نہیں، وہاں پہ ہم نے جہاں پہ وہ ہے وہیں پہ ریپلیس کرنا ہے، کسی فریم میں کچھ کیا جا رہا ہے. اس کے بعد ہے جی بیسیکلی 3 ہے، اس کو کیا ہے یہ پھر آگے شفٹ ہو جائے گا جی، اس کی ویلیو آ جائے گی. اب بڑی سٹیج پہ آپ ویریفائی بھی کرتے ہیں، کسی بھی سٹیج پہ دیکھنا بھی ہو یہاں پہ اگر آپ جاتے ہیں 4 5 3 ہے تو بیسیکلی 4 ہوگا جی. جو ابھی آپ کو بتایا کہ بیسیکلی شارٹ کٹ ہے، تھوڑا سا ویریفائی کرنے کے لیے آپ صحیح ڈائریکشن میں جا رہے ہیں نا، تو اس سے پھر پتہ بھی لگ جاتا ہے کہ آپ پیچھے کی طرف مڑ کے دیکھتے ہیں. اس طرح یہاں پہ بھی آپ نے پیچھے مڑ کے دیکھا ہے، بیسیکلی 5 ہے، یہاں پہ ریپلیسمنٹ تھا 1 2 3 تھا جی، یہ موسٹ ریسنٹلی یوز 3 ہے، تو یہاں پہ آپ نے 3 کو ریپلیس کیا. تو اسی طرح پھر وہ چلتے ہوئے اگر ہم دیکھیں گے جی 2 میں جا کے 2 5 3 ہو جائے گا، پھر اس کو ظاہر 1 کیا وہ شفٹ ہو جائے گا جی، وہاں پہ رائٹ شفٹ کیا کسی بھی سٹیج پہ. اور پھر اس کے بعد ہمارے پاس 5 ہے جی،
پھر موسٹ ریسنٹلی یوز جب آپ شفٹ کریں گے تو یہ موسٹ ریسنٹلی یوز ہو جائے گا. پھر یہ آپ کے پاس لیسٹ ریسنٹلی یوز ہے جو آپ ویریفائی بھی کر سکتے ہیں اسٹیج پہ. پھر موسٹ ریسنٹلی یوز 3 دا لیسٹ ریسنٹلی یوز 3 فریم 1 میں تو یہاں پہ اس کی ویلیو ہوتی ہے. یہ فرینڈ پہ جی 253 ہے 1 کیا سارا کچھ نا, اس کی ویلیو جو ہے نا شیپ پہ. اس کے جو پیج فالٹس ہیں وہ 7 ہے جی. سیم نمبر آف پیج فالٹس ہے جو LRU یوزنگ اسٹیک آپ نے یہ کیا تھی کہ وہ بھی بیسیکلی ایکچوئل اپروکسیمیشن تھی آپٹیمل کی 7 تھی, یہاں پہ بھی 7 آئے سارا کچھ نا. تو آپ کے سامنے ہے کہ ریفرنس پہ شفٹ رجسٹرس کی بیسس پہ کیا جا سکتا ہے ہاں کچھ. تو اسی طرح ایک اور نارملی ریفرنس بٹس کو ایکسپلائٹ کرتے ہوئے الگوریدم ہے بیسیکلی. یہ اس کا یہ ہارڈ ویئر بیسڈ سولوشن فاسٹ ہے, ظاہر ہے کہ سافٹ ویئر کی ساری کمپیریزن وغیرہ نہیں کرنی, اپڈیٹس وغیرہ نہیں ہوتی, تو اس لیے اس کا پلس پوائنٹ ہے فاسٹ ہے. لیکن صرف یہی کہ آپ کو ایڈیشنل بٹس درکار ہے, باقی یہ سرکٹری ماڈیفکیشن اینڈ شفٹنگ سارا کچھ ہارڈ ویئر کے ذریعے ہوتا ہے, فاسٹ ہوتا ہے, یہ دیکھا جا سکتا ہے. اسی طرح ہے کہ جی ایکسپلائٹنگ دس ریفرنس بٹ, اس کو سیکنڈ چانس یا کلاک الگوریزم کہا جاتا ہے. کچھ کلاک کا سنگل ہینڈ ہی ہوتا ہے جی, وہ بیسیکلی ایڈوانس کرتا ہے پیج فالٹس پہ اور جو چیک کرتا ہے کہ جی پیجز جو کہ ریسنٹلی یوز نہیں ہوئے نا ان کو پھر جو مارک کرتے ہوئے سارا کچھ نا وہ لیسٹ ریسنٹلی یوز پیجز کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہے. جو کوئی یوز کیا ہوتا ہے اس کو سیکنڈ چانس دیتا ہے, تو اسی کی نسبت پہ اس کو سیکنڈ چانس الگوریدم کہا جاتا ہے سارا کچھ. ایکچولی تو فیفو ہے جی سارا کچھ, پیج فالٹس وغیرہ جس طرح پیج آتے ہیں اس کی ایک لسٹ مینٹین کی جاتی ہے, اور فیفو ہے جی لسٹ ہے فرسٹ ان فرسٹ آؤٹ والی ہے. لیکن یہ کلاک ہینڈ ہے وہ بیسیکلی جہاں جہاں پہ پیجز ریپلیس کیے جا رہے ہیں نا جی وہ اس کو مینٹین کرتا ہے, کیونکہ وہ پیج جب ریپلیس ہوتا ہے وہ موسٹ ریسنٹلی یوز ہو جاتا ہے, اور یہ انفارمیشن ریفرنس بٹ کی فارم میں مینٹین کی جاتی ہے کہ پیجز ریفر ہوئے کہ نہیں ریفر ہوئے سارا کچھ نا, جبکہ جو لاسٹ ایکٹیویٹی پرفارم کی گئی تھی. یہاں پہ وہ سرکولر لسٹ کی جاتی ہے جی آل پیجز کی, جتنے بھی میموری میں پیجز فریمز اینڈ آل دی تھنگس نا. ایک کلاک ہینڈ مینٹین کرتا ہے جی وہاں پہ جہاں سے پیجز ریپلیس کیے جا رہے ہیں, تو اسی پوزیشننگ جو ہینڈ کی ہوگی جہاں پہ پیج ریپلیس ہوا ہے تو اس کے ساتھ وہ انڈیکیٹ کرتا ہے, لیکن ایسوسیشن اس کی ریفرنس بٹ کے ساتھ ہوتی ہے. الگوریدم بنیادی طور پہ یہ آتا ہے جی جو نیا فریم ایلوکیٹ کیا تو وہ کلاک کے پیچھے, کیونکہ وہ پیچھے اس لیے ہوتا ہے بیہائنڈ دا کلاک ہینڈ جس پہ لکھا ہو گیا, اس پہ یہ ہوتا ہے جو ہی کیا جاتا ہے پیج ریپلیس کیا جاتا ہے اس کی ریفرنس بٹ کے حوالے سے, تو پھر جو کلاک ہینڈ کو آگے موو کر دیا جائے تو وہ پیچھے رہ جاتا ہے سارا کچھ نا, کیونکہ اس سے آگے کی طرف موو کرنا ہوتا ہے, نیکسٹ پوائنٹر پہ چلا جاتا ہے جو ٹیبل کی انٹری کے اور لسٹ کی انٹری میں. یہاں پہ جس طرح یہ ہے جی انفارمیشن, یہ اندر والی جو ہے بیسیکلی ریفرنس بٹس ہیں جی سارا کچھ نا, یہ 0 1 0 2 all the 6 نا, اگر آپ دیکھتے ہیں سارا کچھ نا یہاں پہ, تو یہ آپ کے پاس جو ہے نا بنیادی طور پہ فریم 0 1 2 3 4 5 فریمز ہے, اور یہ جو باہر کی طرف یہاں پہ کچھ اندر کی طرف نظر آتا ہے کچھ کے باہر کی نا سارا کچھ نا, تو وہ بیسیکلی انڈیکیٹ کرتے ہیں کہ جی نارملی اگر اس کو دیکھا جاتا تو آن ہے جی پیج 5 کی 0 کی all the things نا. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بٹ جو ہے نا لیفٹ والی بٹ ہے اس پہ وہ انڈیکیٹ کرتی ہے کہ جی یہ ریفرنس بٹ ہے, رائٹ سائڈ انڈیکیٹ کر رہی ہے کہ جی بیسیکلی جو اس کا جو الگوریتم ہے وہ یہ ہے کہ جی کب یہ فریم سلیکٹ کیا جاتا ہے ریپلیسمنٹ کے لیے. اس میں یہ ہے کہ جی سٹارٹ کرتے ہیں کلاک ہینڈ سے, یہاں پہ کلاک ہینڈ جس طرح یہ دیا ہوا سارا کچھ, اس کی ریفرنس بٹ مانیٹر کی جاتی ہے جی. اگر تو ریفرنس بٹ 0 ہے جو کہ یہاں پہ 0 نظر آ رہی ہے آپ کو, ٹھیک ہے نا, تو کیا کیا جاتا ہے اس میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ جی اس کی سیٹ اٹ مینس سیٹ مینس 1 جی, ری سیٹ مینس کہ جی 0 کر دیا جائے. تو اگر تو وہ 1 ہے تو اس کو 0 کر دیا جاتا ہے اینڈ اگلی کی طرف موو کیا جاتا ہے سارا کچھ. اگر تو ریفرنس بٹ سیٹ نہیں ہے اٹ مین 0 ہے تو پھر دیکھا جاتا ہے اس طرح بھی میں نے بات کی تھی لیکچر کے دوران ہی کہ جی پیج ریپلیسمنٹ کے حوالے سے پیج ٹیبل کے ساتھ ڈرٹی اور ماڈیفائی بٹ بھی مینٹین کی جاتی ہے, یہ پتہ لگانے کے لیے کہ پیج جب یہ میموری میں آیا تھا اس کے بعد اس کو واپس کاپی کرنے کی ضرورت ہے کہ نہیں نا, تو اس کی مینٹین کیا جاتا ہے. تو یہاں پہ پیج ریپلیسمنٹ میں پرائورٹی دی جاتی ہے کہ جو پیجز جو ڈرٹی نہیں ہیں, اگر تو وہ پیج ڈرٹی ہے تو پھر جو ہے نا پوائنٹر اگلے بیسیکلی انٹری کو پوائنٹ کرے گا,
وہ اس کے لیے پھر بیسیکلی اس کو اسکیجول کر دیا جاتا ہے کہ جس کو رائٹ کرنا ہے تو بیک گراؤنڈ میں یہ جو پیج ہے بیسیکلی کاپی کر دیا جائے گا. مین وائل جو ہے نا ریپلیسمنٹ کے لیے کوئی دوسرا پیج ڈھونڈا جاتا ہے. اس کے بعد ہے کہ جی اگر تو وہ پیج کلین ہے اٹ مینس کہ جی ڈرٹی بٹ اس کی 0 تھی تو وہ جو پیج ہے وہ وکٹم ہے فار ریپلیسمنٹ جی اس کو سلیکٹ کیا جاتا ہے اور جو پوائنٹر ہے وہ اگلے کی طرف موو کر دیا جاتا ہے. صاحب کچھ نہیں یہ بیسک ہے اس کا جو لاجک ہے وہ اگر آپ دیکھتے ہیں یہاں پہ ہم دیکھ لیتے ہیں. یہاں پہ ہمارا ایک کلاک ہینڈ ہے جی اس پوزیشن پہ اس کو آبزرو کرے گا. اب اس کی بٹ سیٹ ہے اس کو 0 کر دے گا. دیٹس دا ریزن اس کو جو ہے نا کہا جاتا ہے سیکنڈ چانس کہ جی جو پیج ریفر ہو رہے ہیں ان کو وہ سیکنڈ چانس دے رہا تھا کچھ نا کہ اگر وہ سارے ہی ہیں ایک ہے 1 ہے تو پھر یہاں پہ وہ ظاہر ہے کہ اس کو وہ ریپلیس کر دے گا کہ جی اس کو پھر وہ دوبارہ سے چیک کر لیں. صاحب یہاں پہ یہ جی 1 ریسیٹ اینڈ موو دا پوائنٹر ٹو دا نیکسٹ ون اگلے پہ چلا جائے گا. اس کو بھی پھر وہی دیکھا اس کی بھی بٹ 1 ہے اس کو بھی سیٹ کر دیا آگے اس کو مل گیا جی بٹ 0 فریم 0 کی اس کو ریپلیس کر دے گا کسی اور فریم پیج نمبر کے ساتھ سارا کچھ ہی نا یہاں پہ کیا ہے جی سارا کچھ ہی 0 کی 0 کر دیا گیا ہے اینڈ دین کینڈیڈیٹ فار ریپلیسمنٹ اینڈ آل دس تھنگ اس کو پھر 1 کر دے گا کیونکہ ریفر ہو گیا اور پوائنٹر اگلی کی طرف موو کر دے گا. تو یہ بیسیکلی کلاک الگوریدم ہے جی اس کو سیکنڈ چانس الگوریدم بھی کہا جاتا ہے. یہاں ہمارے پاس یہ ایکچوئل ڈیٹا کے حوالے سے ایک امیج ہے دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ ہمارے پاس یہ صورتحال ہے جی انفارمیشن ہے پیج نمبر ہے یوزیج بٹ ہے جس کو ہم ریفرنس بٹ کہہ رہے ہیں کہ کچھ کی 1 ہے سارا کچھ یہ کلاک ہینڈ موو کر رہا ہے سارا کچھ یہ پیجز ہے جی بیسیکلی 0 to n فریمز ہے سارا کچھ جہاں پہ پیجز ہیں لیکن یہ بیسیکلی کلاک الگوریدم کچھ لوگ اس پہ جو فوکس کرتے تھے اس کو کلاک الگوریدم کہتے ہیں. وہ کچھ فوکس کرتے ہیں کہ ریفرنس بٹ کو یوز نہیں کیا جا رہا ہے کیا جا رہا ہے اس کی مینپولیشن کو. تو یہاں پہ ہے جی اس کو مانیٹر کیا جا رہا ہے سرکولر بفر میں ریپلیسمنٹ کینڈیڈیٹس کے پرسپیکٹو میں یہ سارے ہی ہیں. تو یہاں پہ شروعات ہونی ہے یہ اس نے سرکولر موو کرے گا. تو اگر وہ سارے ہی 1 ہے تو پھر اسی ساروں کو 0 0 کرتا رہے گا تو پھر اینڈ پہ یہ بھی اس کو 0 ملے گا تو پھر اسی کو ریپلیس کر دیا جائے گا. پیج 45 ہے یوز بٹ 1 ہے اس کو آگے موو کیا اس نے پھر اس کو چیک کیا اس کی بھی بٹ جو ہے یوز بٹ 1 ہے اس سے بھی آگے پوائنٹ کرو یہاں پہ اس کو ملا ہے جی. اب یہاں پہ جو پیج ہے جی وہ پھر ریپلیس کر دے گا اس فریم میں جو نیا پیج ہے یہاں پہ رکھ دیا جائے گا اور پوائنٹر پھر یہاں پہ پوائنٹ آؤٹ کرے گا سارا کچھ پیج 30 جو کیونکہ اس کو اگلی لوکیشن پہ لے کے جانا ہوگا. یہ ہے جی اس کا جو آفٹر ریپلیسمنٹ نا آپ نے دیکھا کہ جی پیج 560 کی جگہ پہ پیج 727 آ گیا یوز بٹ اس کی 1 کر دی گئی اور پوائنٹر جو ہے نا جی اس سے آگے موو ہوتا ہے. اس لیے جو ابھی ہم نے پچھلی 2 سلائیڈز میں دیکھا تھا کہ جی پیج از پلیس بیہائنڈ دا کلاک ہینڈ جی وہ ظاہر ہے کہ یہاں پہ ہوتا ہے تو اس کے آگے طرف موو کرتے ہیں. یہ بیسیکلی جی ہم نے چند پیج ریپلیسمنٹ الگوریدمس کی تھوڑی سی آپ کو ڈیمونسٹریشنز اور ورکنگ دکھائی. آپ اس کو مینولی کر کے دیکھ سکتے ہیں سچویشن پیج ٹریسز لیتے ہوئے.